दिल हुआ गो काटा, ये दिल हुआ गो काटा, ये दिल हुआ गो काटा, ये दिल हुआ गो काटा। नाज़रीन, हमारी नशरियात के सिलसिले वक्त की बात में बसंत और पतंगबाजी पर तैयार किए गए खुसूसी प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में आपको खुशामदीद कहा जाता है। नाज़रीन, प्रोग्राम के इस हिस्से में आपको बताया जाएगा कि बसंत पर पाबंदी क्यों आयद की गई। नाज़रीन, बसंतबाजी के हवाले से हमारा अलमिया ये है कि यहाँ इस खेल को कबूल किए बगैर वसअत दी गई। यहाँ हुकूमतों ने पतंगबाजी की मुनासिब तरवीज किए बगैर ही इसे रेवेन्यू इकट्ठा करने का जरिया बनाया। नाज़रीन, पहले यहाँ रवायती डोर में ज़्यादा से ज़्यादा 9 या 12 धागे की तारें होती थी और गुड्डे का साइज ज़्यादा से ज़्यादा 6 तावा और पतंग ज़्यादा से ज़्यादा 8 गिटी होती थी। बाद के दौर में पतंग 16 गिट और गुड्डा 12 तावा तक बनाया गया। पहले दौर की पतंगों को उड़ाने वाली डोर पर चावल की पिच और बारीक शीशे का सफूफ का मांझा लगाया जाता था। इस दौर की डोरों के नाम 50 नंबर, 6 रीच पाकिस्तानी, 2 रीच पाकिस्तानी, 5 रीच इंडियन, 7 मच्छी, 12 नंबर और 8 सिंगल वगैरह होते थे। बाद के दौर में ये सादा डोरें नापैद हो गईं और इनकी जगह इंसानों के गले काटने वाली डोरों ने ले ली। बड़ी पतंगों को उड़ाने वाली इन डोरों के लिए मोटा धागा, धाती बरादा, केमिकल, मोटे शीशे का सफूफ, लोहे और प्लास्टिक जोड़ने वाला केमिकल, रीमा टिप टॉप और UH ट्यूब का इस्तेमाल शुरू कर दिया गया। इसके अलावा कुछ नौदौलतिये ऐसे भी थे जिन्होंने मलेशिया से दरामद शुदा मछली पकड़ने वाली डोरी को भी धागे के तौर पर इस्तेमाल करना शुरू कर दिया। 1980 की दहाई के आखिर तक पाकिस्तान में डोर के लिए इस्तेमाल होने वाला ज़्यादातर धागा इंडिया से स्मगल होकर आता था। फिर ये हुआ कि इस कारोबार में अपने हिस्से का मुनाफा हासिल करने के लिए पाकिस्तानी सरमायादार भी इस मैदान में कूद पड़े। इसके बाद यहाँ ऐसे ऐसे धागे तैयार किए गए जो पतंगों के साथ साथ इंसानों के गले काटने में इंडियन धागों को बहुत पीछे छोड़ गए। इस सिलसिले में तैयार होने वाले फैसलाबाद के हाजी यूनस के बिल्ली मार का धागे में 27 तारे और खालिद ट्रेडर वालों के भी ब्रांड के धागों में 21, 27 और 30 तक तारें शामिल की गई। ये धागे एक्स्ट्रा पावर और 300 मीनार के नाम से आम मार्केट में दस्तयाब होते थे। इन धागों के बारे में ये मशहूर था कि इनसे बांधकर झटका दिए बगैर 1 मन वजन तक जमीन से उठाया जा सकता है। इस शिद्दत के हामिल डियर और पैंथर ब्रांड के पाकिस्तानी धागे भी काफ़ी मकबूल हुए। इसके अलावा ये भी कहा गया कि बाज़ दौलतमंद शौकीनों ने बुलेट प्रूफ जैकेट में इस्तेमाल होने वाले धागों से भी पतंगबाजी की। साल 2006 के बसंत के दौरान गुलबर्ग के इलाके में एक मासूम बच्चे शायान का गला काटने वाली डोर की लेबॉर्ट्री टेस्ट के बाद ये बात सामने आई कि इस डोर के मांझे में दूसरे अज्जा के अलावा डायमंड डस्ट और फाइबर एम्बरी भी इस्तेमाल हुई थी, जबकि इस डोर का धागा मछली पकड़ने वाली डोरी थी। इस डोर की कीमत का अंदाज़ा इस बात से लगाया जा सकता है कि 2006 में डायमंड डस्ट की कीमत तकरीबन 1.5 लाख रुपए फी किलो थी। नौदौलतिया लोगों के रवैये की वजह से पतंगबाजी में जीतने का अंधाधुंध शौक जोश इंसानी जिंदगियों के लिए इस हद तक खतरनाक हो गया कि इसे रोकने के लिए सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने आज खुद नोटिस लेते हुए पतंगबाजी पर पाबंदी आयद कर दी। दरअसल बसंत के त्यौहार पर शुरू होने वाली पतंगबाजी एक अरसा से बसंत के मखसूस दिनों को पीछे छोड़ती हुई इंतहाई खतरनाक तरीके से इर्तिकाब पजीर हुई थी। लेकिन अफसोस कि हमारे हुक्मरान और इंतजामिया इस बात से बेखबर रहे। सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के साबिक सदर मिस्टर अकरम एडवोकेट ने सुप्रीम कोर्ट में एक दरख्वास्त दायर की जिसमें निशानदेही की गई थी कि साल 2000 से 2006 के शुरू तक 825 अफराद पतंगबाजी की वजह से जाँ बहक हुए। इन हलाक शुदगान में गले में डोर फिरने के अलावा छतों से गिरने, सड़कों पर पतंगे लूटने वाले
اور پتنگ کاٹے جانے پر لڑائی جھگڑے کے دوران مرنے والے لوگ بھی شامل تھے۔ ان اعداد و شمار کے مطابق ہر سال اوسطاً 118 افراد پتنگ بازی کے دوران جاں بحق ہوتے رہے۔ لیکن یہ امر حیرت کا باعث ہے کہ قومی اور صوبائی اور ضلعی حکومتوں کے ذمہ داروں نے اتنی بڑی تعداد میں ہلاکتوں پر خاموشی اختیار کیے رکھی۔ یہ لوگ بسنت اور پتنگ بازی سے غیر وابستہ ہرگز نہیں تھے۔ یہ لوگ جشن بہارا کے نام پر باغوں شاہراہوں سمیت پورے شہر لاہور کو سجانے کے عمل میں ملٹی نیشنل کمپنیوں اور دیگر کاروباری اداروں کو شامل کر کے ان کی تشہیری مہم سے کروڑوں کا ریونیو اکٹھا کرتے رہے۔ پاکستان میں موجود ساری دنیا کے سفارتکاروں کو بسنت کے موقع پر لاہور میں بلا کر ان کے لیے محفلیں سجا کر یہ ریونیو بھی خرچ کرتے رہے۔ اس خرچ کرنے کے عمل میں کئی جیبیں کمیشن سے باری ہوتی رہی ہوں گی۔ ایسی باتوں کے باوجود یہ عمل پاکستان اور خصوصاً لاہور شہر میں ٹورزم کی ترقی کے لیے کافی اہم ثابت ہوا تھا، مگر افسوس کہ اس عمل میں شریک ذمہ داروں نے اس کے تیزی سے نمودار ہو رہے منفی پہلوؤں پر غور کرنا مناسب نہ سمجھا۔ 2006 میں سپریم کورٹ آف پاکستان کی طرف سے پتنگ بازی پر پابندی کے بعد حکمرانوں نے اس عدالت سے بسنت اور پتنگ بازی کے لیے 15 دن کی مہلت مانگی تھی، جس کے بعد ایک اور درخواست کے ذریعے اس مہلت میں 5 دن کا مزید اضافہ کروایا گیا۔ اس کے بعد بسنت اور پتنگ بازی پر طویل پابندی عائد کر دی گئی جو آج تک جاری ہے۔ اس دوران صرف سال 2007 میں فروری میں صرف 1 دن کے لیے پتنگ بازی پر پابندی اٹھائی گئی تھی۔ اس تمام عرصہ کے دوران پتنگ بازی پر قانونی پابندی کے باوجود انسانی گلوں پر ڈور پھرنے کے واقعات ختم نہیں ہو سکے۔ جب پہلی مرتبہ فروری 2006 میں پتنگ بازی پر پابندی عائد کی گئی تو پابندی کے دوران صرف 1 ماہ میں 9 افراد کرنٹ لگنے، گلے میں ڈور پھرنے اور چھتوں سے گرنے کی وجہ سے ہلاک ہوئے۔ اس کے بعد سے اب تک پتنگ بازی پر پابندی عائد ہے، لیکن یہ پابندی عملاً ممکن نہیں ہو سکی۔ اس دوران لوگوں کی گرفتاریاں بھی ہوئیں، لیکن گلے میں ڈور پھرنے کے واقعات کو روکا نہیں جا سکا۔ پتنگ بازی پر پابندی کے باوجود ابھی تک اس پابندی کے مثبت نتائج حاصل نہیں کیے جا سکے۔ اب یہاں یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ کیا پتنگ بازی پر پابندی کا یہ عمل مزید حادثات نہ ہونے کی ضمانت دے سکتا ہے؟ کیا حادثے روکنے کا بسنت پر پابندی کے علاوہ کوئی دوسرا حل نہیں ہے؟ ان حادثات کو روکنے کے متبادل ممکنہ حل شاید موجود ہوں، جن پر حکمران اور انتظامیہ کے ذمہ داروں نے کبھی غور نہیں کیا۔ ان لوگوں نے صرف یہ کام کیا کہ جب تک ممکن ہو سکا بسنت سے ریونیو اکٹھا کیا اور پھر نادر شاہی حکم جاری کر کے اس پر پابندی عائد کر دی۔ یہاں کبھی یہ زحمت گوارا نہیں کی گئی کہ کسی معصوم بچے کی گردن کاٹنے والی ڈور کے لیبارٹری ٹیسٹ کے بعد یہ معلوم کیا جائے کہ وہ کون لوگ ہیں جو ڈائمنڈ ڈسٹ کے مانجے سے تیار ہونے والی ڈور استعمال کرتے یا کر سکتے ہیں۔ دھاگوں پر کروڑوں روپے کا سیلز ٹیکس اکٹھے کرنے والی حکومتوں نے کبھی یہ نہ سوچا کہ 30 سے زیادہ تاروں سے تیار ہونے والے دھاگے کا گلا کاٹنے والی ڈور کے علاوہ کیا دوسرا استعمال ہو سکتا ہے۔ بسنت کی وجہ سے گزرے برسوں میں اربوں کا ٹیکس اکٹھا کرنے والوں نے کبھی یہ سوچنا گوارا نہیں کیا تھا کہ ڈور بنانے والوں کے لیے مانجے کا کوئی ایسا فارمولہ تیار کروائیں کہ جس سے صرف روایتی ڈور ہی بن سکے۔ کائٹ پیپر کی امپورٹ سے کسٹم ڈیوٹی وصول کرنے والی حکومتوں نے کبھی کوئی ایسا قدم نہیں اٹھایا تھا کہ جس سے یہ پیپر اتنی بڑی پتنگوں کی تیاری کے لیے استعمال نہ ہو سکے کہ جن کو اڑانے کے لیے صرف گلے کاٹنے والی ڈور ہی استعمال کی جا سکتی ہو۔ ان لوگوں کو تو یہ بھی معلوم نہ ہو سکا کہ خطرناک قاتل ڈور روایتی پنوں پر نہیں، صرف چرخیوں پر چڑھا کر ہی محفوظ رکھی جا سکتی ہے۔ یہاں کبھی کوئی ایسا حکم جاری نہیں ہوا جس کے تحت ڈور چرخیوں پر نہیں، صرف روایتی پنوں پر چڑھا کر فروخت کی جا سکے۔ یہاں کبھی کوئی ایسی کوشش نظر نہیں آئی کہ بسنت کے دنوں کے علاوہ باقی اوقات میں شہر سے پتنگ بازی کے لیے کوئی ایسی جگہ مختص کر دی جائے جس سے پتنگ بازی کے خدشاتی نقصانات سے
عام انسان محفوظ رہ سکیں۔ یہاں کبھی یہ نہیں سوچا گیا کہ مختلف علاقوں میں پتنگ بازوں کی اپنی تنظیمیں بنا دی جائیں جو پتنگ بازی کے ضابطہ اخلاق کا اطلاق کو یقینی بنائیں۔ یہاں حکومتی سطح پر اس نقد آور کھیل کو محفوظ بنانے کے لیے کبھی اصول و ضوابط بنانے کی کوشش ہی نہیں کی گئی۔ اگر ذمہ دار لوگ ان باتوں کو مد نظر رکھ کر کوئی حکمت عملی تیار کرتے تو ممکن تھا کہ بسنت کی روایت اور ثقافت بھی زندہ رہتی اور پتنگ بازی سے ظاہر ہونے والے منفی اثرات بھی ختم ہو جاتے۔ لیکن افسوس کہ حکمران اشرافیہ نے بسنت کی قدر و اہمیت کو محسوس کیے بغیر اس سے صرف ریونیو حاصل کرنے کی کوشش کی، اور جب ایسا ممکن نہیں رہا تو اسے استعمال شدہ ٹیشو پیپر کی طرح ڈسٹ بن میں پھینک دیا۔ ناظرین، پروگرام کا دوسرا حصہ دیکھنے کا شکریہ۔ اب ہم آپ کو پروگرام کے تیسرے حصے میں بتائیں گے کہ دنیا کے دیگر ملکوں میں پتنگ بازی کیسے کی جاتی۔ خدا حافظ۔